नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम भी मुहब्बीन को, मुहिब्बान अहले बैत को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। दुआ करता हूँ कि परवरदिगार आलम तमाम तर मुहिब्बान अहले बैत परवरदिगारा की हिफ्ज़ व अमान में रहें और उनको कोई गम ना मिले सिवाय गम अहले बैत के। हज़रात, क़ब्ल इसके कि मैं कुछ अशार पेश करूँ, आपसे इल्तमास है कि मोहतरमुल क़द्र आले जनाब मौलाना अली अब्बास साहब पप्पन की तबीयत अलील है। आप तमाम मुहिब्बान अहले बैत से गुजारिश है कि उनके हक़ में दुआ करें कि भाग के बीमार करबला वो सेहतियाब हो जाए। एक बार सलवात पढ़ दें, इंशाअल्लाह महसूस होंगे। समात फरमाइएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। समात फरमाने के सुना है अपनी दानाई पे उसको नाज है लेकिन, सुना है अपनी दानाई पे उसको नाज है लेकिन अली इब्ने अबी तालिब के दीवानों से डरता है। सुना है अपनी दानाई पे उसको नाज है लेकिन अली इब्ने अबी तालिब के दीवानों से डरता है। खुमैनी कल दिलों में खौफ इतना कर गए पैदा कि बातिल आज भी तस्बीह के दानों से डरता है। खुमैनी कल दिलों में खौफ इतना कर गए पैदा कि बातिल आज भी तस्बीह के दानों से डरता है। हालात हाजरा को मद्देनज़र रखते हुए ये चार मिसरा और समात फरमा लें कि शहादत का शरफ़ हर एक को हासिल नहीं होता। शहादत का शरफ़ हर एक को हासिल नहीं होता। है खुशकिस्मत जिसे मिल जाए ये एज़ाज़ रब्बानी। शहादत का शरफ़ हर एक को हासिल नहीं होता। है खुशकिस्मत जिसे मिल जाए ये एज़ाज़ रब्बानी। अरे वो दुश्मन इस्लाम तू किस किस को मारेगा, हमारी कौम का हर बच्चा है कासिम सुलेमानी। अरे वो दुश्मन इस्लाम तू किस किस को मारेगा, हमारी कौम का हर बच्चा है कासिम सुलेमानी। ए जहाँ वालों कहाँ तक जुल्म हम पर ढाओगे, ए जहाँ वालों कहाँ तक जुल्म हम पर ढाओगे, चाह कर भी तुम मिटा सकते नहीं इस कौम को। ऐ जहाँ वालों कहाँ तक जुल्म हम पर ढाओगे, चाह कर भी तुम मिटा सकते नहीं इस कौम को। और एक मूसा 12 कौमों को बचा सकता है जब, तो 12 मिलकर क्या बचा सकते नहीं इस कौम को। 12 मिलकर क्या बचा सकते नहीं इस कौम को। एक मूसा 12 कौमों को बचा सकता है जब, 12 मिलकर क्या बचा सकते नहीं इस कौम को। फराज़ेदार हो शायान शान हो कि न हो, फराज़ेदार हो शायान शान हो कि न हो, फिर इसके बाद कोई इम्तिहान हो कि न हो। फराज़ेदार हो शायान शान हो कि न हो, फिर इसके बाद कोई इम्तिहान हो कि न हो। कटी ज़बान से मीसम ये कर गए साबित, कटी ज़बान से मीसम ये कर गए साबित, अली हो दिल में तो मुँह में ज़बान हो कि न हो। कटी ज़बान से आसिफ ये कर गए साबित, कटी ज़बान से मीसम ये कर गए साबित, अली हो दिल में तो मुँह में ज़बान हो कि न हो। सिद्क़ दिल से जो मुसीबत में सदा देते हैं, सिद्क़ दिल से जो मुसीबत में सदा देते हैं, उसकी इमदाद को हर हाल में आते हैं अली। सिद्क़ दिल से जो मुसीबत में सदा देते हैं, उसकी इमदाद को हर हाल में आते हैं अली। बचपना हो कि जवानी हो कि पीरी आसिफ, बचपना हो कि जवानी हो कि पीरी आसिफ, तीनों उम्रों को हलाकत से बचाते हैं अली। तीनों उम्रों को हलाकत से बचाते हैं अली। हमेशा ज़िंदगी में अपने मतलब से रखा मतलब, हमेशा ज़िंदगी में अपने मतलब से रखा मतलब, कोई भी बात अपने पीरो मुर्शद की नहीं मानी। हमेशा ज़िंदगी में अपने मतलब से रखा मतलब, कोई भी बात अपने पीरो मुर्शद की नहीं मानी। हकीकत तो ये है आसिफ के कलमा पढ़ने वालों ने, हकीकत तो ये है आसिफ के कलमा पढ़ने वालों ने, मोहम्मद को तो माना है मोहम्मद की नहीं मानी। हकीकत तो ये है आसिफ के कलमा पढ़ने वालों ने, मोहम्मद को तो माना है मोहम्मद की नहीं मानी। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास सदर जैदी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद को तो माना है मोहम्मद की नहीं मानी, मोहम्मद को तो माना है मोहम्मद की नहीं मानी। साहब मिर्ज़ा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। रिजवान भाई बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम पे जो है इल्ज़ाम लगते चले आ रहे हैं कि शिया काफिर, शिया काफिर। मैं 4 मिसरे पेश कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह एक जवाब देने की कोशिश की है और समात फरमा लें
کہ خدائی دین کے آصف نگہباں ہیں تو بس ہم ہیں، خدائی دین کے آصف نگہباں ہیں تو بس ہم ہیں، جہاں میں افتخار آل و قراں ہیں تو بس ہم ہیں، خدائی دین کے آصف نگہباں ہیں تو بس ہم ہیں، جہاں میں افتخار آل و قراں ہیں تو بس ہم ہیں۔ مسلمانوں کے کچھ فرقوں کی نظروں میں ہیں ہم کافر، مسلمانوں کے کچھ فرقوں کی نظروں میں ہیں ہم کافر، مگر کافر کی نظروں میں مسلمان ہیں تو بس ہم ہیں، مگر کافر کی نظروں میں مسلمان ہیں تو بس ہم ہیں، کیونکہ بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شم ہدایت، بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شم ہدایت، گیتی پر ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے لوگ، بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شم ہدایت، گیتی پر ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے لوگ، گیتی پر ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے لوگ، اس واسطے بھی ہم سے حسد کرتی ہے دنیا کہ ہم بگڑے ہوئے دور کے ہیں سدھرے ہوئے لوگ، ہم بگڑے ہوئے دور کے ہیں سدھرے ہوئے لوگ، اس واسطے بھی ہم سے حسد کرتی ہے دنیا، ہم بگڑے ہوئے دور۔ تمام مومنین سے پھر گزارش ایک اور کہ محترم جناب ذوالفقار حیدر صاحب چھمن صاحب کے حق میں بھی دعا کرتے رہیں کہ پروردگار ان کو طولانی عمر دے اور وہ اسی طرح نوکری انجام دیتے رہے۔ سماعت فرمائیں انشاءاللہ محفوظ ہوگا کہ تخیل میں بھی ہم خلاق اکبر تک نہیں پہنچے، تخیل میں بھی ہم خلاق اکبر تک نہیں پہنچے، درون شہر تو کیا شہر کے در تک نہیں پہنچے، تخیل میں بھی ہم خلاق اکبر تک نہیں پہنچے، درون شہر تو کیا شہر کے در تک نہیں پہنچے، خدا شاہد کے صدیوں سے ہم محو سفر لیکن، خدا شاہد کے صدیوں سے ہیں ہم محو سفر لیکن، ابھی تک بوذر و سلمان و قمبر تک نہیں پہنچے، خدا شاہد کے صدیوں سے ہم محو سفر لیکن، ابھی تک بوذر و سلمان و قمبر تک نہیں پہنچے، ابھی تک بوذر و سلمان و قمبر تک نہیں پہنچے، یہ سوچنا ہی ابس ہے نشان در نہ رہے۔ وہ لوگ سماعت فرمالے جو یہ چاہتے ہیں کہ جو دیوار میں در ہے خانہ کعبہ کی وہ بند ہو جائے، یہ سوچنا ہی ابس ہے نشان در نہ رہے، یہ سوچنا ہی ابس ہے نشان در نہ رہے، سوال ہی نہیں اٹھتا یہ رہ گزر نہ رہے، سوال ہی نہیں اٹھتا یہ رہ گزر نہ رہے، علی کی جائے ولادت کا نام ہے کعبہ، علی کی جائے ولادت کا نام ہے کعبہ، اگر نہ مانے تو اللہ کا یہ گھر نہ رہے، اگر نہ مانے، بہت بہت شکریہ ارمان بھائی، ایڈوکیٹ عمار مصطفیٰ صاحب بہت بہت شکریہ، اگر نہ مانے علی کی جائے ولادت کا نام ہے کعبہ، اگر نہ مانے تو اللہ کا یہ گھر نہ رہے، یہ سوچنا ہی ابس ہے نشان در نہ رہے، سوال ہی نہیں اٹھتا یہ رہ گزر نہ رہے، علی کی جائے ولادت کا نام ہے کعبہ، علی کی جائے ولادت کا نام ہے کعبہ، اگر نہ مانے تو یہ اللہ کا یہ گھر نہ رہے، اکھاڑا جب در خیبر ہوا کے دوش پہ تھے، اکھاڑا جب در خیبر ہوا کے دوش پہ تھے، علی کے پاؤں بھی اس دم زمین پر نہ رہے، اکھاڑا جب در خیبر ہوا کے دوش پہ تھے، اکھاڑا جب در خیبر ہوا کے دوش پہ تھے، علی کے پاؤں بھی اس دم زمین پر نہ رہے، اکھاڑا جب در خیبر ہوا کے دوش پہ تھے، علی کے پاؤں بھی اس دم زمین پر نہ رہے۔ اور یہ حقیقت کی عکاسی کر رہا ہوں کہ زمانہ پیس دے گندم کی طرح چکی میں، رضوان صاحب ذاکر صاحب بہت بہت شکریہ، شعر سماعت فرمالے کہ زمانہ پیس چکی میں، امام وقت کی ہم پر اگر نظر نہ رہے، زمانہ پیس دے گندم کی طرح چکی میں، امام وقت کی ہم پر اگر نظر نہ رہے، تو کسی بشر کا کہاں اختیار موت پہ ہے، کسی بشر کا کہاں اختیار موت پہ ہے، جو اختیار ہو حاصل تو پھر بشر نہ رہے، کسی بشر کا کہاں اختیار موت پہ ہے، جو اختیار ہو حاصل تو پھر بشر نہ رہے، تو پھر بشر نہ رہے، صدا سے کون رہا ہے صدا چلی کس کی، صدا سے کون رہا ہے صدا چلی کس کی، جو چاہتے تھے کہ زندہ رہیں مگر نہ رہے، جو چاہتے تھے کہ زندہ رہیں مگر نہ رہے، قسم حسین کی ایک چلتی پھرتی لاش ہے بس، دل و دماغ و نظر میں علی کا گھر نہ رہے، دل و دماغ و نظر میں علی اگر نہ رہے، قسم خدا کی ایک چلتی پھرتی لاش ہے بس، دل و دماغ و نظر میں علی اگر نہ رہے، تو جو در بدر ہمیں لے جا کے خوش ہوئے آصف، جو در بدر ہمیں لے جا کے خوش ہوئے آصف، سکون کے ساتھ کبھی وہ بھی اپنے گھر نہ رہے، سکون کے ساتھ کبھی وہ بھی اپنا گھر نہ رہے۔ شاہد عباس صاحب بہت بہت شکریہ نعرہ حیدری کے لیے۔
سکون کے ساتھ ایک بار نعرہ حیدری لگا دیں، سکون کے ساتھ کبھی وہ بھی اپنے گھر نہ رہیں۔ ایک اور سلام پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ حق نہ تھا تو عدل کی میزان میں کچھ بھی نہ تھا، حق نہ تھا تو عدل کی میزان میں کچھ بھی نہ تھا، صرف تھا وہم و امکان میں کچھ بھی نہ تھا، حق نہ تھا تو عدل کی میزان میں کچھ بھی نہ تھا، صرف تھا وہم و گما امکان میں کچھ بھی نہ تھا۔ نقطۂ با کو ہٹا کر تجربے کے طور پر، نقطۂ با کو ہٹا کر تجربے کے طور پر غور سے دیکھا تو پھر قرآن میں کچھ بھی نہ تھا، نقطۂ با کو ہٹا کر تجربے کے طور پر غور سے دیکھا تو پھر قرآن میں کچھ بھی نہ تھا۔ بے حیائی، جھوٹ، مکاری، دغا اس کے سوا، بے حیائی، جھوٹ، مکاری، دغا اس کے سوا باخدا قصر ابو سفیان میں کچھ بھی نہ تھا، باخدا قصر ابو سفیان میں کچھ بھی نہ تھا۔ ارے بٹ رہا تھا اس طرف مال غنیمت اور ادھر، بٹ رہا تھا اس طرف مال غنیمت اور ادھر رونے والوں کے سوا میدان میں کچھ بھی نہ تھا، بٹ رہا تھا اس طرف مال غنیمت اور ادھر رونے والوں کے سوا میدان میں کچھ بھی نہ تھا۔ وہ تو کہیے حر نے سرور سے معافی مانگ لی، وہ تو کہیے حر نے سرور سے معافی مانگ لی، ورنہ خاک و خون کے ریگستان میں کچھ بھی نہ تھا، وہ تو کہیے حر نے سرور سے معافی مانگ لی، ورنہ خاک و خون کے ریگستان میں کچھ بھی نہ تھا۔ صبر کے ایوان میں تھا صبر کے ایوان میں تھا جشن فتح کربلا، صبر کے ایوان میں تھا جشن فتح کربلا، ظلم کے اجڑے ہوئے ایوان میں کچھ بھی نہ تھا، ظلم کے اجڑے ہوئے ایوان میں کچھ بھی نہ تھا۔ باب شہر علم کی آصف عنایت ہو گئی، باب شہر علم کی آصف عنایت ہو گئی، ورنہ اہل علم کے اذہان میں کچھ بھی نہ تھا، ورنہ اہل علم کے اذہان میں کچھ بھی نہ تھا۔ نقطۂ با کو ہٹا کر تجربے کے طور پر غور سے دیکھا تو پھر قرآن میں کچھ بھی نہ تھا، غور سے دیکھا تو پھر قرآن میں کچھ بھی نہ تھا۔ ایک معافی نامہ ہے جو میں پیش کر رہا ہوں، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے، جو ہم سب کے لیے دور حالات حاضرہ کو مد نظر رکھتے ہوئے میں پیش کر رہا ہوں کہ بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب، ہیں غلطیوں پہ پشیمان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب، ہیں غلطیوں پہ پشیمان بخش دے یا رب۔ تجھے نہ اونگ کبھی اور نہ نیند آتی ہے، تجھے نہ اونگ کبھی اور نہ نیند آتی ہے، نہ دو جہاں کی حفاظت تجھے تھکاتی ہے، نہ دو جہاں کی حفاظت تجھے تھکاتی ہے، یہ دیر سے ہوئی پہچان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب۔ دل و دماغ و نظر میں اترنے والے تھے، شعر سنیے، دل و دماغ و نظر میں اترنے والے تھے، دل و دماغ و نظر میں اترنے والے تھے کہ ہم تو دعویٰ خدائی کا کرنے والے تھے، دل و دماغ و نظر میں اترنے والے تھے کہ ہم تو دعویٰ خدائی کا کرنے والے تھے، تیرا کہاں تھا ہمیں دھیان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب۔ زمین سے عرش تلک جو بھی کچھ ہے تیرا ہے، زمین سے عرش تلک جو بھی کچھ ہے تیرا ہے، بلند مرتبہ اور تو بزرگ بالا ہے، جدا ہے سب سے تیری شان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب۔ سمجھ میں آ گئی اوقات کیا ہماری ہے، سمجھ میں آ گئی اوقات کیا ہماری ہے، ہمارے ذہنوں پہ واللہ خوف طاری ہے، ہمارے ذہنوں پہ واللہ خوف طاری ہے کہ ان دنوں ہے پریشان بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب۔ اور یہ بطور خاص بند سماعت فرما لیں کہ کسی سے جو نہیں ڈرتے تھے وہ بھی ڈر میں ہیں، کسی سے جو نہیں ڈرتے تھے وہ بھی ڈر میں ہیں، جو لوگ چاند پہ ہو آئے آج گھر میں ہے، کسی سے جو نہیں ڈرتے تھے وہ بھی ڈر میں ہیں، جو لوگ چاند پہ ہو آئے آج گھر میں ہیں، صدائیں دیتے ہیں ہر آن بخش دے یا رب، صدائیں دیتے ہیں ہر آن بخش دے یا رب، بفیض نیمہ شعبان بخش دے یا رب۔ کھڑے ہیں ہاتھ پسارے جو تیرے باغی تھے، کھڑے ہیں ہاتھ پسارے جو تیرے باغی تھے، کھڑے ہیں ہاتھ پسارے جو تیرے باغی تھے، نماز پڑھنے لگے وہ جو بے نمازی تھے، کھڑے ہیں ہاتھ پسارے جو تیرے باغی تھے، نماز پڑھنے لگے وہ جو بے نمازی تھے، درست ہو گئے اذہان بخش دے یا رب، درست ہو گئے اذہان۔ بابر صاحب بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ درست ہو گئے، کھڑے ہیں ہاتھ پسارے جو تیرے باغی تھے، نماز پڑھنے لگے وہ جو بے نمازی تھے، درست ہو گئے اذہان
बख्श दे या रब, बफैज़ नीमह शाबान बख्श दे या रब। अना परस्त शरीयत का साथ देने लगे। शेर सुनिए नसीबुल भाई साहब, रिजवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अना परस्त शरीयत का साथ देने लगे, बहुत से लोग तो खुम्सो ज़कात देने लगे। अना परस्त शरीयत का साथ देने लगे, बहुत से लोग तो खुम्सो ज़कात देने लगे। वफ़ा के और हैं इम्कान बख्श दे या रब, वफ़ा के और हैं इम्कान बख्श दे या रब। बहुत बहुत शुक्रिया शोभी भाई। वफ़ा के और हैं इम्कान बख्श दे या रब, बफैज़ नीमह शाबान बख्श दे या रब। जहाँ से आती थी आवाज़ नाच गाने की, जहाँ से आती थी आवाज़ नाच गाने की, वहाँ से अब कोई आवाज़ ही नहीं आती। जहाँ से आती थी आवाज़ नाच गाने की, वहाँ से अब कोई आवाज़ ही नहीं आती। खामोश हो गए इंसान बख्श दे या रब, खामोश हो गए इंसान बख्श दे या रब, बफैज़ नीमह शाबान बख्श दे या रब। खड़े हैं हाथ पसारे जो तेरे बागी थे, नमाज पढ़ने लगे वो जो बेनमाजी थे। दुरुस्त हो गए अज़हान बख्श दे या रब, समझ में आ गई औकात क्या हमारी है। हमारे जहनों पे वल्लाह खौफ तारी है कि इन दिनों है परेशान बख्श दे या रब। किसी से जो नहीं डरते तो वो भी डर में हैं, जो लोग चांद पे हो आए आज घर में हैं। सदाएँ देते हैं हैरान बख्श दे या रब। बयान कैसे हो आसिफ जो हाल है अपना, बयान कैसे हो आसिफ जो हाल है अपना। वबा के दौर में जीना मुहाल है अपना, वबा के दौर में जीना मुहाल है अपना। बहक के लूलू व मरजान बख्श दे या रब, बहक के लूलू व मरजान बख्श दे या रब, बफैज़ नीमह शाबान बख्श दे या रब। बयान कैसे हो आसिफ जो हाल है अपना, वबा के दौर में जीना मुहाल है अपना। बहक के लूलू व मरजान बख्श दे या रब, बफैज़ नीमह शाबान बख्श दे या रब। इस दुआ के साथ के परवरदिगारा तमाम मुहिब अहले बैत को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। बहुत बहुत शुक्रिया आज़ाद, अपने मेरे हक़ में भी दुआ कर दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।